अल्हम्दुलिल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज रमज़ान का पहला रोज़ा है और अल्हम्दुलिल्लाह हम सूरह फ़ातिहा से शुरू कर रहे हैं अपने दौरे कुरान को, तज़कीर बिल कुरान। और मैं आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ इस बाबरकत सफ़र में कि हम इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के कलाम को समझेंगे, पढ़ेंगे और इंशाअल्लाह इससे नसीहत और हिदायत अख्ज़ करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला हमें तौफ़ीक दे सही अल्लाह ताला के कलाम को सही तरीक़े से पढ़ने की और उस पर अमल करने की। दुआ के साथ शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना इफ़्तह अलैना हिकमतका वंशुर अलैना रहमतका या ज़ल जलाली वल इकराम। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। आमीन। आज की नशिस्त से पहले हम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम को पढ़ चुके हैं। इसकी एक सेशन इसका जो था उसकी वीडियो मैं शेयर कर चुकी हूँ और अब हम सूरह फ़ातिहा शुरू करने जा रहे हैं। और सूरह फ़ातिहा का हमने तारुफ और वजह तस्मिया यानी कि ये जो ओपनिंग सूरा है फ़तहा इसका मतलब है खोलना, तो ये ओपनिंग सूरा है और कुरान पाक के लिए पेशे लफ्ज़ की हैसियत से है और हम ये जानते हैं कि हर नमाज में सूरह फ़ातिहा को पढ़ना लाज़मी है, वाजिब है। तो ये हम इसका तारुफ भी हम कर चुके हैं सूरह फ़ातिहा का। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज हम इसके तफ़सीर और इसके मायने और तज़कीर पे बात करेंगे इंशाअल्लाह। सूरह फ़ातिहा का जो पहली आयत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इसमें थोड़ा सा इख्तिलाफ है मुफस्सिरीन के दरमियान। कुछ कहते हैं कि ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सूरह फ़ातिहा का हिस्सा है, पहली आयत है। और कुछ ये कहते हैं क्योंकि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सारी सूरतों में हमें पढ़नी होती है, तो ये सूरह फ़ातिहा से अलग है। बहरहाल जो भी है ये दो हमारे पास आरा हैं मुफस्सिरीन की, लेकिन हमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को समझना तो है इल्मी तौर पर। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हम जानते हैं हर काम शुरू करने से पहले भी हम बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं। तो इसको थोड़ा सा इसके लफ्ज़ी मायनों के हिसाब से हम देख लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में बी जो है वो हर्फ जर है। अच्छा, ये जो नोट्स मैं इसमें शेयर कर रही हूँ ये मेरे पहले ग्रुप से हैं, तज़कीर बिल कुरान के पहले ग्रुप से, और उसमें जो है हम ग्रामर काफ़ी डेप्थ में करते हैं। लेकिन इस दौरा कुरान ये जो सेकंड ग्रुप है इसमें हम ग्रामर की तफसील में नहीं जाएंगे, नहवी तहलील में नहीं जाएंगे, लेकिन फिर भी जो अहम चीज़ें होंगी, जो अहम नुकात होंगे उनको थोड़ा सा मैं इंशाल्लाह ज़रूर पॉइंट आउट करूँगी। इसमें ये बी जो है हर्फ जर है, इसका मतलब है से या के साथ। तो इसमें हम जानते हैं इसमें नाम को कहते हैं। तो बिस्मिल्लाह विद द नेम ऑफ अल्लाह और इन द नेम ऑफ अल्लाह, अल्लाह के नाम के साथ। अच्छा, इसमें फिर अल्लाह के नाम के साथ जो कि निहायत मेहरबान और हमेशा रहमत करने वाले हैं। तो ये जो इस अल्लाह के नाम के साथ जो निहायत मेहरबान और हमेशा रहमत करने वाले हैं, इसमें एक फेल जो है वो छुपा हुआ है, महजूफ कहते हैं, हिडन है कि मैं शुरू करता हूँ या मैं शुरू करती हूँ, इब्तदियू। तो ये जो है हिडन है, इसमें महजूफ है।
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میں شروع کرتا ہوں یا میں شروع کرتی ہوں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نام کے ساتھ، جو کہ نہایت مہربان اور ہمیشہ رحمت رحم کرنے والے ہیں، ہمیشہ رحم کرنے والے ہیں۔ اچھا، اس میں جو رحمان اور رحیم ہے، رحمان اور رحیم اللہ سبحانہ تعالیٰ کی دو صفاتی نام ہیں، اور اس میں دونوں نام ساتھ ساتھ آئے ہیں، دونوں کا ماخذ جو ہے وہ رحمہ ہے، رے ہا اور میم ہے۔ انشاءاللہ ان الرحمن اور الرحیم کے درمیان جو تھوڑا سا معنوی فرق ہے، وہ ہم اگلی آیت جو تیسری آیت میں دوبارہ الرحمن اور الرحیم آتا ہے تو اس میں ہم ڈسکس کریں گے انشاءاللہ۔ ابھی ہم لفظ جلالہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا جو مانوی اعتبار سے کیوں ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہمارے پروردگار ہیں ان کو اللہ جو اسم جلالہ ہم کہتے ہیں، اس کا مطلب کیا ہے، تھوڑا سا اس کو تھوڑا سا ہم دیکھ لیں تاکہ اگر ہم سے کوئی پوچھے تو ہم بتانے کی کیفیت میں ہوں، بتانے کی بتا سکیں۔ اللہ اسم جلالہ جو ہے وہ اس کا بنیادی جو سہ حرفی جزر ہے وہ آتا ہے حمزہ، لام اور ہا سے، اور حمزہ، لام اور ہا، اس میں حمزہ، لام اور ہا دو چشمی ہے جو ہے وہ الہن، الہن کو دیکھیں، اللہ جو لفظ ہے وہ الہ، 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 ال کے ساتھ الہن ہے، اور الہن کو اگر ہم دیکھیں تو الہن کا مطلب الہن جو ہے اسی سہ حرفی جزر حمزہ، لام اور ہے سے آتا ہے، اور اس کا مطلب ہے عبادت کیا ہوا، یعنی جس کی عبادت یا غلامی کی گئی ہو۔ اور الہن جو ہے وہ اسم الہن جو ہے فعالن کے وزن پہ اسم مفعول کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، جیسے ہم کتبہ کا مطلب ہے اس نے لکھا، اس کتبہ سے ہم کتابن فعالن کے وزن پہ لاتے ہیں تو جو لکھا گیا یا جس پر لکھا گیا، تو اسی طریقے سے الہن کا مطلب جو ہے جس کی عبادت کی گئی یا جس کی غلامی کی گئی، تو الہن۔ اچھا، الہن کا لفظ جو ہے وہ عام ہے، عام لفظ ہے، کوئی بھی الہن جو ہے وہ جو مشرکین ہیں وہ بھی، ان کے بھی جو معبود ہیں ان کو بھی الہن کہتے ہیں، لیکن الہ، الہ جو ہے مخصوص، الہ جب آتا ہے تو وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ، اللہ کا نام جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے مخصوص ہے۔ تو اس کی تشکیل جو ہے، اللہ اس میں جلالہ کی تشکیل جو ہے وہ اس کے سلسلے میں پڑھتی ہوں۔ لفظ الہن پر لام تعریف، یعنی کہ ال جو ہے اس کو لام تعریف کہا جاتا ہے، تو ال جب اسے جوڑ دیا جاتا ہے، شروع میں داخل کر دیا جاتا ہے تو لفظ الہ بنتا ہے، الہ بنتا ہے، لیکن جب الہ بنتا ہے تو اس میں الف دوبارہ، حمزہ دوبارہ آ رہا ہے، تو درمیان والے الہ کے کا جو شروع میں حمزہ ہے اس کو گرا دیا جاتا ہے تو لفظ اللہ بن جاتا ہے۔ تو اس طریقے سے تشکیل ہے اس میں جلالہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نام کی۔ اس کا مطلب ہے معبود حقیقی، یعنی کہ اصل الہ۔ اللہ تعالیٰ کا لفظ خدا تعالیٰ کے لیے بطور اسم ذات استعمال ہوتا ہے، یہ کسی خاص صفت کے لیے نہیں بولا جاتا، باقی تمام صفات جو ہیں اللہ تعالیٰ کے اس ذاتی نام کے ساتھ منسوب کی جاتی ہیں۔ نزول قرآن سے پہلے بھی یہ لفظ خدا تعالیٰ کے لیے بطور اسم ذات استعمال ہوتا تھا۔ اہل عرب نے کبھی اس لفظ کو کسی معبود باطل کے لیے استعمال نہیں کیا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کا لفظ جلالہ جو ہے وہ اسلام قرآن پاک کے نزول سے پہلے بھی اللہ تعالیٰ کے لیے ہی معبود حقیقی ایک اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے استعمال کیا جاتا تھا۔ ہم جانتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد کا نام عبداللہ تھا، اللہ کا غلام، تو یہ لفظ اللہ جو ہے وہ پہلے سے
معروف تھا عربی عربی زبان میں. تو یہ اس میں جلالہ اللہ کے بارے میں تھوڑا سا اس کا مفہوم تھا. اور اب ہم آگے نیکسٹ آیت کی طرف چلتے ہیں جو کہ الحمدللہ رب العالمین ہے. الحمدللہ رب العالمین. اچھا، اس میں الحمد یعنی کہ الحمد کا مطلب ساری تعریف، تمام تر تعریف اور تمام تر شکر. تو یہ جو لفظ الحمد ہے، حمد میں شکر بھی ہے اور تعریف بھی. اور اس پہ جو ال ہے، الحمدو میں جو ال ہے، یہ اس کے لیے تھوڑا سا امپورٹنٹ ہے کہ اس کے بارے میں تھوڑی تفصیل سے بات کی جائے کہ یہ جو ال آ رہا ہے الحمدو میں، یہ لام و استغراق ہے. لام و استغراق کا لٹرلی میننگ ہے immersion اور full inclusion. So this word استغراق literally means immersion اور full inclusion، یعنی کہ تمام جتنی بھی possible تعریف ہے وہ اور یا جتنا بھی شکر ہے وہ سارا للہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے ہے. لی بھی حرف جر ہے کے لیے، سو للہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے ہے. اور اس کے بعد رب العالمین جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے ہے. رب العالمین کون؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ. سب تعریفیں اور سب شکر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو کہ تمام جہانوں کے پروردگار ہیں. اس میں جو رب کا لفظ ہے، رب کا مطلب ہے رب کے اگر ہم روٹ ورڈ دیکھیں تو رے، بے اور بے ہے. بے 2 دفعہ آ رہا ہے، مضاف ہے. تو رب کے معنی پرورش کرنے والے اور مالک اور آقا کے آتے ہیں. اصل معنی تو تربیت کرنا ہے، یعنی کسی چیز کو تدریجاً نشوونما دے کر حد کمال تک پہنچانے کے ہیں. اور عربی زبان میں یہ رب کا لفظ جو ہے وہ 3 معنوں میں بولا جاتا ہے. ایک مالک اور آقا کے لیے، دوسرا مربی پرورش کرنے والا، خبرگیری اور نگہبانی کرنے والا، اور تیسرے فرما روا، حاکم، مدبر اور منتظم کے لیے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان سب معنوں میں کائنات کے رب ہیں. تو یعنی مالک اور آقا، پرورش کرنے والے، خبرگیری اور نگہبانی کرنے والے، اس کے علاوہ فرما روا، حاکم، مدبر، منتظم. تو یہ سارے معنی جو ہیں وہ رب میں آتے ہیں. عالمین جو ہے، عالمین کا لفظ، عالمین جو ہے عالم کی جمع ہے، اور عالم کی جمع ہے. اس سے مراد تمام موجودات ہیں، چاہے خواہ وہ مادی ہوں یا روحانی ہوں. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ عالم جو ہے وہ صرف وہی نہیں جو انسانوں نے اب تک دریافت کیا ہے، بلکہ بہت سے عالم جو ہیں وہ ابھی دریافت ہونا باقی ہیں یا مستقبل میں دریافت ہونے والے ہیں. تو اللہ تعالیٰ اسی وسیع مفہوم میں، جو عالمین کا وسیع مفہوم ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ رب العالمین ہے، یعنی تمام عالموں کے رب. تو یہ آیت کا مفہوم ہوا پہلی اور دوسری آیت کا. ہم اس کے ساتھ ہی ہم یہ دیکھ لیتے ہیں کہ ہم نصیحت کیا اخذ کر سکتے ہیں دونوں شروع کی 2 آیات سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم اور الحمد للہ رب العالمین.
जब हम बिस्मिल्लाह रहमान रहीम देखते हैं तो एक ऑब्जर्वेशन है कि अल्लाह सुब्हान ताला ने अपने इस अजीम कलाम को, अजीम नेमत को शुरू किया है, उसका आगाज जो है वो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम से है। यानी एक तरह से हमें हिदायत की गई है कि हम जो भी काम करें, अपने हर अमल का आगाज अल्लाह सुब्हान ताला के नाम से करें। और अल्हम्दुलिल्लाह हम ये देखते हैं कि ये हमारे यहाँ रिवाज भी है और हम अपने बच्चों को भी इस बात की तालीम देते हैं कि जब भी कोई काम शुरू करें, खाना खाएं, घर में दाखिल हों, कहीं कोई भी काम शुरू करें तो बिस्मिल्लाह के साथ शुरू करें। एक ये इससे सबक नसीहत हासिल होती है। और दूसरा ये कि जब हम बिस्मिल्लाह कहते हैं और अल्लाह सुब्हान ताला के नाम के साथ हम अर्रहमान और अर्रहीम भी कहते हैं, और अर्रहमान और अर्रहीम भी कहते हैं, और तो इसके ज़रिए अल्लाह ताला के जो ये अर्रहमान और अर्रहीम के नाम हैं, इसके ज़रिए से जब अल्लाह सुब्हान ताला का नाम लेते हैं तो ये निहायत बरकत और रहमत का बायस होता है। दूसरी आयत यानी कि अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन का देखते हैं कि इससे हम क्या सबक और नसीहत हासिल कर सकते हैं। इसमें जो अल्हम्दुलिल्लाही है, इसमें काफ़ी मानी पोशीदा हैं। यानी कि ये जो इस सूरह का लफ्ज़ है अल्हम्दुलिल्लाह, इसका मतलब हम जानते हैं तमाम तमाम हर तरह की तारीफ़ें, हर तरह का शुक्र। और अ, उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह यानी कि अल्लाह के लिए। लिहाज़ा इसका मतलब ये हुआ कि हर मुमकिन तारीफ़ या एहसास से शुक्र का एहसास हो, या कोई तारीफ़ हो, या शुक्रिया के अल्फाज़ हों, वो अल्लाह सुब्हान ताला के लिए हैं। या तो बिला वास्ता हम अल्लाह सुब्हान ताला का शुक्र अदा करते हैं, जब भी हमको कोई सुकून, कोई आराम, कोई अच्छी चीज़ देखते हैं, सुकून आराम पहुँचता है या कोई अच्छी चीज़ देखते हैं, तो बिला वास्ता हम अल्लाह सुब्हान ताला का शुक्र अदा करते हैं। या फिर बिल वास्ता को अगर मैं एक्सप्लेन करना चाहूँ तो यानी जब हम किसी भी शख्स को की तारीफ करते हैं, या फिर किसी ने हमें फेवर दिया हुआ होता है तो हम उसका शुक्र अदा करते हैं। तो बिल वास्ता हम ये सारी तारीफ और ये सारा शुक्र अल्लाह ताला की तरफ ही जाता है, क्योंकि जाहिर है उस शख्स को भी अल्लाह ताला ने ही बनाया है, और उस शख्स ने अगर हमें कुछ फेवर दिया है तो उसके दिल में भी अल्लाह सुब्हान ताला ने ही डाला है कि वो हमारी मदद करे। तो हर तरह का शुक्र भी अल्लाह ताला की तरफ जाता है। दूसरे अगर हम किसी की तारीफ करते हैं, किसी की खूबसूरती की तारीफ करते हैं, तो वो भी खूबसूरती जो है वो उस शख्स की ज़ाती खूबसूरती नहीं होती, या किसी भी चीज़ की जो हुस्न है वो उसका ज़ाती हुस्न नहीं होता, बल्कि वो अ, अल्लाह सुब्हान ताला का, यानी कि वो जो अल्लाह सुब्हान ताला की बनाई हुई चीज़ है, तो अल्लाह सुब्हान ताला की तरफ सारी तारीफ जाती है। अ, आप जैसे एक मिसाल ले सकते हैं कि अगर कोई आपको खाने के लिए दावत देता है, और आप दावत के बाद अ, वहाँ जाते हैं, खाना खाते हैं और उसके फिर उसका शुक्र अदा करते हैं। तो ज़ाहिर है आपका शुक्र उस शख्स के लिए होता है, लेकिन ये अल्लाह सुब्हान ताला तक भी पहुँचता है, क्योंकि असल में वो खाना जो उसने तैयार किया है वो भी उसका भी खालिक अल्लाह ताला है। उसके ज़हन में डालने उसके ज़हन में ये कि आपकी दावत की, वो भी अल्लाह सुब्हान ताला की तरफ से ही है। तो यानी कि अगर हम गौर करें तो हर तरह की जो नेमत और रहमत और बरकत मैसर होती है हमें, वो अल्टीमेटली जो है वो अल्लाह सुब्हान ताला की तरफ ही जाती है। कोई फूल है, कोई मंज़र है, वो खूबसूरत है, तो वो ज़ाहिर है उसकी खूबसूरती उसकी उस फूल की या मंज़र की ज़ाती खूबसूरती नहीं है, बल्कि वो अल्लाह सुब्हान ताला की तख्लीक है, अल्लाह ताला की सन्नाई है।
اچھا، جب یہ الحمدللہ کا یہ جو مفہوم ہے، اس کے معنی کو ہم جب کوئی مکمل طور پر جذب کر لیتا ہے تو اسے ہر ایک چیز میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی قدرت اور ثنائی ہی نظر آتی ہے. یعنی کوئی بھی چیز اگر اچھی ہے، خوبصورت ہے، اس میں زبردست ہے، طاقتور ہے، تو ظاہر ہے اس میں اس کے خالق بنانے والے کا کمال ہے. اگر ہم زمین و آسمان کی وسعتوں پر نظر کریں تو ہر چیز میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی حکمت نظر آتی ہے. لہٰذا ہم یہ اجمالی طور پر کہہ سکتے ہیں کہ کسی بھی چیز کا حقیقی حسن و کمال جو ہے وہ بالآخر خالق کائنات اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف ہی جاتا ہے. تو جیسے ہی ہم یہ جان لیتے ہیں کہ اچھا یہ جو الحمدللہ رب العالمین، سب تعریفیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے، سب تعریفیں اور شکر جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے ہی ہے. تو جب ہم یہ حقیقت کو جان لیتے ہیں، یہ ہمارے دل میں جاگزیں ہو جاتی ہے، تو یہ فوری طور پر ہمارے اندر انکساری اور عجز پیدا کرتی ہے. یعنی کہ یعنی کہ کوئی بھی وصف یا کوالٹی جو ہم ہماری ہو سکتی ہے وہ ہماری نہیں ہے. ہمیں یہ احساس ہو جاتا ہے کہ ہماری جو بھی وصف ہے، خوبصورتی ہے، ذہانت ہے، جو بھی کوالٹی ہو سکتی ہے وہ ہم اصل میں ہماری نہیں ہے. تو یہ خود بخود ایک عجز اور انکساری کی کیفیت پیدا ہوتی ہے. ہر وہ چیز جو ہم اپنے پاس رکھتے ہیں، یا ہر وہ خوبی جو ہمارے اندر ہوتی ہے، یا کوئی ہنر جو ہم سیکھتے ہیں، وہ ظاہر ہے کیونکہ ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تخلیق کیا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ ہی کی طرف لوٹتی ہیں یہ ساری خصوصیات اور خوبیاں. تو یہاں پہ پہلی اور دوسری آیت کا جو ہے تفہیم اور تذکیر مکمل ہوتی ہے. اس نشست کو یہاں پہ ختم کرتے ہیں دعا کے ساتھ. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.